إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. اللہ کی طرف سے یہ تدبیر اس وقت ہوئی تھی جب اللہ نے کہا تھا، اے عیسیٰ، میں تو تمہاری روح کو قبض کرنے والا ہوں اور اپنی طرف تمہیں روحانی مراتب میں بلند کرنے والا ہوں اور تمہیں ان لوگوں کے ناپاک الزاموں سے پاک کرنے والا ہوں جنہوں نے کفر کا ارتکاب کیا ہے، اور جن لوگوں نے تمہاری پیروی کی انہیں ان لوگوں پر جنہوں نے انکار کیا قیامت کے دن تک غالب رکھنے والا ہوں، پھر میری ہی طرف تمہارا پلٹنا ہے، سو اس وقت میں جن باتوں میں تم اختلاف کر رہے ہو ان میں تمہارے درمیان فیصلہ کروں گا. فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمَا لَهُمْ مِن نَاصِرِينَ. سو جن لوگوں نے کفر کا ارتکاب کیا ہے انہیں تو میں دنیا اور آخرت دونوں میں سخت سزا دوں گا اور ان کا کوئی مددگار نہ ہوگا. وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الظَّالِمِينَ. لیکن جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے مناسب حال نیک کام کیے انہیں اللہ ان کے اعمال کا پورا بدلہ دے گا، اللہ ظالموں سے محبت نہیں کرتا. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. یہ وہ صداقت ہے جو ہم تمہیں سناتے ہیں آیات اور حکمت والی نصیحت. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. اللہ کے نزدیک عیسیٰ کا حال یقیناً آدم کے حال جیسا ہے کہ اللہ نے اسے مٹی سے پیدا کیا، پھر اسے کہا کہ وجود میں آ جا، تو وہ وجود میں آنے لگ گیا. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. اے مخاطب، یہ اصل حقیقت ہے جو تمہارے رب کی طرف سے بتائی جا رہی ہے، سو تم جھگڑنے والوں میں سے نہ بنو. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. پھر جو شخص تمہارے پاس الہی علم کے آ چکنے کے بعد اس بارے میں تم سے جھگڑا کرے تو تم اسے دعوت مباحلہ دو اور کہہ دو کہ آؤ ہم مل کر اپنے بیٹوں اور تمہارے بیٹوں
اور اپنی عورتوں اور تمہاری عورتوں اور اپنے لوگوں اور تمہارے لوگوں کو بلائیں، پھر گڑ گڑا کر دعا کریں اور جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بھیجیں۔ ان هذا لهو القصص الحق وما من اله الا الله وان الله لهو العزيز الحكيم۔ یقیناً یہی سچا بیان ہے، اور اللہ کے سوا کوئی بھی برحق معبود نہیں، نہ ہو سکتا ہے نہ ہوگا، اللہ ہی غالب ہے بڑی حکمت والا ہے۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِالْمُفْسِدِينَ۔ پھر اگر وہ مقابلے میں آنے سے پہلو تہی کریں تو ان کا مفسد ہونا صاف کھل جائے گا، اللہ مفسدوں سے خوب آگاہ ہے۔ قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَىٰ كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ أَلَّا نَعْبُدَ إِلَّا اللَّهَ ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون۔ کہہ دیجئے، اے اہل کتاب، ایک ایسی بات کی طرف آؤ جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے، یہ کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں، نہ اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں، اور نہ ہم میں سے کوئی اللہ کے سوا کسی کو اپنا رب بنائے۔ پھر اگر اس دعوت کے قبول کرنے سے بھی وہ پھر جائیں تو مومنوں ان سے کہہ دو کہ تم گواہ رہو کہ ہم خدائے واحد کے سامنے سر تسلیم خم کرنے والے مسلمان ہیں۔ یا اہل الكتاب لم تحاجون فی ابراہیم لم تحاجون فی إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون۔ اے اہل کتاب، تم ابراہیم کے بارے میں کیوں جھگڑا کرتے ہو، حالانکہ تورات اور انجیل تو اس کے بعد ہی اتاری گئی ہیں، کیا پھر بھی تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ ها انتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون۔ دیکھو، تم ایسے نادان لوگ ہو جو ان باتوں میں تو خوب جھگڑے کر چکے جن کا تمہیں کچھ علم تھا، پھر اب ان معاملات میں کیوں جھگڑنے لگے ہو جس کا تمہیں کچھ بھی علم نہیں، اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ ما كان ابراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين۔ ابراہیم نہ تو یہودی تھے اور نہ نصرانی، بلکہ صاف سیدھے اللہ کے فرما بردار تھے،
اور مشرقوں میں سے نہ تھے. ان اولى الناس بابراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين امنوا والله ولي المؤمنين. ابراہیم سے سب سے زیادہ قریب تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے ابراہیم کے زمانہ نبوت میں ان کی پیروی کی تھی, اور یہ کامل نبی ہے, اور وہ لوگ ہیں جو اس کامل نبی پر ایمان لائے ہیں. اللہ مومنوں کا ولی ہے. وَدَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. اے مومنو, اہل کتاب میں سے ایک گروہ نے تمہیں گمراہ کر دینا چاہا ہے, حالانکہ وہ اپنے ڈھب کے لوگوں کے سوا کسی کو گمراہ نہیں کر سکتے اور وہ شعور نہیں رکھتے. یا اہل الکتاب لم تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون. اے اہل کتاب, تم کیوں اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہو حالانکہ تم خود ان کی صداقت کا مشاہدہ کر رہے ہو؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. اے اہل کتاب, کیوں حق کو باطل کے ساتھ ملاتے ہو اور جانتے بوجھتے ہوئے حق کو چھپا رہے ہو؟ وقال الطائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. اور اہل کتاب میں سے ایک گروہ نے اپنے ساتھیوں سے کہا, دن کے ابتدائی حصے میں تو اس پر دنیا سازی کے طور پر ایمان لے آؤ جو ان لوگوں پر اتارا گیا ہے جو قرآن پر ایمان لائے ہیں, اور اس کے آخری حصے میں انکار کر جاؤ تاکہ وہ مسلمان بھی اس ذریعہ سے رجوع کر لیں. وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَن تَبِعَ دِينَكُمْ قُلْ إِنَّ الْهُدَى هُدَى اللَّهِ أَن يُؤْتَى أَحَدٌ مِثْلَ مَا أُوتِيتُمْ أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء واللہ واسع علیم. اور آپس میں یہ بھی کہا کہ یہ ایمان بھی ان لوگوں کی خاطر لاؤ جو تمہارے دین کے پیراؤ ہیں مگر مسلمان ہو چکے ہیں. کہہ دیجئے, کامل ہدایت تو وہی ہے جو اللہ کی طرف سے آمدہ ہدایت ہے, اور وہ یہ ہے کہ جو انعام نبوت و حکومت کبھی تمہیں دیا گیا تھا کسی اور کو بھی ویسا دے دیا گیا ہے, یعنی مسلمانوں کو, بلکہ وہ تمہارے رب کے حضور حجت و دلیل میں جھگڑا کریں گے. کہہ دیجئے, فضل تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہ جسے چاہتا ہے دیتا ہے, اللہ بہت وسعت دینے والا خوب آگاہ ہے. يختص برحمته من يشاء واللہ ذو الفضل العظیم. اس نے
اپنی رحمت سے ایک شخص کو جسے چاہا ہے یعنی محمد رسول اللہ کو خاص کر لیا ہے، اللہ بڑے فضل کا مالک ہے۔ وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِن تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ وَمِنْهُمْ مَنْ إِن تَأْمَنْهُ بِدِينَارٍ لَا يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ إِلَّا مَا دُمْتَ عَلَيْهِ قَائِمًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَيْسَ عَلَيْنَا فِي الْأُمِّيِّينَ سَبِيلٌ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ اور اہلِ کتاب میں سے ایک طبقہ تو وہ ہے کہ اگر تم اس کے پاس بہت سا مال بطور امانت رکھو تو وہ اسے تمہیں واپس کر دے گا، اور انہی میں سے ایک وہ طبقہ بھی ہے کہ اگر تم اس کے پاس ایک دینار بھی امانت کے طور پر رکھو تو وہ اسے تمہیں واپس نہیں کرے گا، اس صورت کے سوا کہ تم اس کے سر پر مطالبہ کے لیے کھڑے رہو۔ ان کی یہ گری ہوئی حالت اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے سمجھا کہ ان امیوں کے معاملہ میں ہم سے کوئی مواخذہ نہیں ہوگا، اور وہ اللہ پر جانتے بوجھتے ہوئے جھوٹ باندھتے ہیں۔ بلا من اوفا بعہده واتقا فإن اللہ يحب المتقین۔ ان سے مواخذہ ضرور ہوگا، ہاں جس شخص نے اپنا اقرار پورا کیا اور تقوی سے کام لیا تو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ بھی متقیوں سے محبت کرتا ہے۔ ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا اولئك لا خلاق لهم في الاخره ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم۔ مگر اس کے مقابلے میں جو لوگ اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد و پیمان اور اپنی قسموں کے عوض تھوڑی سی قیمت یعنی مفاد دنیا لے لیتے ہیں تو یہی وہ لوگ ہیں جن کا آخرت میں کوئی بڑا حصہ نہیں، اللہ ان سے محبت کے ساتھ کلام نہیں کرے گا اور نہ قیامت کے دن ان کی طرف شفقت کی نظر سے دیکھے گا، نہ انہیں پاک ٹھہرائے گا، ان کے لیے دردناک عذاب مقدر ہے۔ وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون۔ ان میں سے کچھ لوگ یقیناً ایسے ہیں جو الہی کتاب پڑھتے ہوئے اپنی زبانیں موڑتے ہیں اور الٹ پھیر کرتے ہیں تاکہ تم اسے اس کتاب کا جزء سمجھنے لگو حالانکہ وہ اس کتاب کا جزء نہیں ہوتا، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ جو کچھ ہم پڑھ رہے ہیں اللہ کی طرف سے ہے حالانکہ وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہوتا، اور وہ جانتے بوجھتے ہوئے اللہ پر جھوٹ باندھتے ہیں۔
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. کسی انسان کے لیے ممکن نہیں کہ اللہ تو اسے اپنی کتاب اور حکم اور نبوت عطا کرے اور وہ لوگوں سے یہ کہنے لگے کہ اللہ کو چھوڑ کر تم میرے عبادت گزار بن جاؤ، بلکہ وہ تو یہی کہے گا کہ تم ربانی لوگ بن جاؤ، کیونکہ تم کتاب سکھاتے تھے اور اس لیے کہ تم اسے پڑھتے تھے. وَلَا يَأْمُرَكُمْ أَن تَتَّخِذُوا الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ أَرْبَابًا أَيَأْمُرُكُمْ بِالْكُفْرِ بَعْدَ إِذْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. اور نہ اس کے لیے یہ ممکن ہے کہ وہ تمہیں یہ حکم دے کہ تم فرشتوں اور نبیوں کو اپنا رب بنا لو، کیا تمہارے مسلم ہو چکنے کے بعد وہ تمہیں کفر کی تلقین کرے گا؟ وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. اور وہ وقت یاد کرو جب اللہ نے نبیوں کے ذریعے لوگوں سے اقرار لیا کہ جو کتاب اور حکمت بھی میں تمہیں دوں پھر تمہارے پاس کوئی رسول آئے جو اس الہی کلام کی تصدیق کرنے والا ہو جو تمہارے پاس ہو تو تمہیں بہر طور اس پر ایمان لانا ہوگا اور ضرور اس کی مدد کرنا ہوگی. یہ ارشاد فرما کر اللہ نے پوچھا کیا تم اقرار کرتے ہو اور اس پر میری طرف سے عہد کی بھاری ذمہ داری اٹھاتے ہو؟ تو انہوں نے کہا ہم نے اقرار کیا. اللہ نے فرمایا تم اپنے اقرار پر گواہ رہو اور میں بھی تمہارے ساتھ گواہ ہوں. فَمَن تَوَلَّى بَعْدَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. اب جو لوگ اس عہد کے بعد پھر جائیں گے تو ایسے لوگ ہی فاسق ہیں. أَفَغَيْرَ دِينِ اللَّهِ يَبْغُونَ وَلَهُ أَسْلَمَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ طَوْعًا وَكَرْهًا وَإِلَيْهِ يُرْجَعُونَ. کیا یہ لوگ اللہ کے دین کے علاوہ کوئی اور دین اختیار کرنا چاہتے ہیں جبکہ آسمانوں اور زمین میں جو بھی ہیں چاروں ناچار اس کے فرما بردار ہیں اور اسی کی طرف پلٹائے جائیں گے؟ قُلْ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَمَا أُنزِلَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ
والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. کہہ دیجئے ہم اللہ پر اور جو کچھ ہم پر نازل کیا گیا ہے اور جو کچھ ابراہیم اسماعیل اسحاق یعقوب اور اس کی اولاد پر نازل کیا گیا تھا اور جو کچھ موسیٰ اور عیسیٰ اور باقی سب نبیوں کو ان کے رب کی طرف سے دیا گیا سب پر ایمان رکھتے ہیں اور ایمان لانے میں ہم ان میں کوئی تفریق نہیں کرتے اور ہم اس کے فرما بردار ہیں. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اور اب جو شخص اسلام کے سوا کوئی اور دین اختیار کرنا چاہے تو وہ اس سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا اور آخرت میں وہ زیان کاروں میں سے ہوگا. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. جو لوگ ایمان لانے کے بعد پھر منکر ہو گئے ہوں اور شہادت دے چکے ہوں کہ یہ رسول سچا ہے نیز ان کے پاس دلائل بھی آ چکے ہوں تو اللہ انہیں کیوں کر ہدایت دے گا؟ اللہ تو ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. یہ لوگ ایسے ہیں کہ ان کی سزا یہ ہے کہ ان پر اللہ اور فرشتوں اور لوگوں سبھی کی لعنت ہے. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وہ اس لعنت میں رہ پڑنے والے ہوں گے نہ تو ان سے عذاب ہی ہلکا کیا جائے گا اور نہ انہیں ڈھیل دی جائے گی. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. مگر جو لوگ اس کے بعد توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں تو انہیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ بہت حفاظت کرنے والا بار بار رحم کرنے والا ہے. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. یاد رکھو جن لوگوں نے اپنے ایمان لانے کے بعد کفر کا ارتکاب کیا پھر وہ کفر میں اور بھی بڑھ گئے ان کی یہ نمائشی توبہ ہرگز قبول نہ کی جائے گی اور یہی لوگ گمراہ ہیں. ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من احدهم ملء الارض ذهبا ولو افتدى به اولئك لهم عذاب اليم وما لهم من ناصرين. جن لوگوں نے کفر کا ارتکاب کیا اور کفر کی حالت میں مر گئے ہوں ان میں سے کسی سے زمین بھر سونا بھی
خواہ وہ اسے فدیہ کے طور پر پیش کرے، ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے دردناک عذاب مقدر ہے، اور ان کا کوئی بھی مددگار نہ ہوگا۔